تینوں حضرات السلام علیکم، میں ہوں آپ کا اپنا جنید جمشید۔ میری پچھلی زندگی میں آپ لوگوں نے مجھ کو گاتے ہوئے دیکھا، میں نے آپ لوگوں کے لیے گانے بنائے، پھر وہ سب کچھ چھوڑ دیا اللہ کے فضل و کرم سے۔ اللہ نے آواز تو دی تھی، دوست پیچھے پڑ گئے کہ تو اس آواز کا استعمال کرنا مت چھوڑ۔ تو پھر میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں اس آواز کا استعمال اس طرح کروں جس سے اللہ اور اس کے رسول خوش ہوں۔ تو میں نے ہمت کر کے آپ لوگوں کے لیے ایک نعتوں کی البم بنائی ہے جس کا نام ہے جلوائے جانا۔ ہیرا ریکارڈز سے یہ البم انشاءاللہ ریلیز ہو رہی ہے، ضرور سنیے گا اور مجھے بتائیے گا اگر آپ نے پسند کی تو۔ آپ کا جنید انشاءاللہ آپ کے لیے بھرپور نعتیں اور حمد بنائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔